السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو آج جناب حاصل پور بکرا منڈی موجود ہے۔ حاصل پور بکرا منڈی جناب منگل دن لگتی ہے۔ اس حاصل پور بکرا منڈی کے ریٹ چیک کرانے نے 2024 قربانے لے جناب دوندے کسی بکرے، اور 2025 قربانی لگنے جناب چھوٹے بریڈر بچے۔ اس ویڈیو میں چیک کرا انہوں نے گزارش کرنا ہے کہ ویڈیو تو مکمل چیک کرنی ہے۔ انشاءاللہ تو اس منڈی کی پوری معلومات سن، جتنے جانور اس منڈی میں موجود ہیں نا اج سارے چیک کروا انہوں نے۔ تو باقی اپنا سب تو پہلے عابد بھائی کو بکرے کھلوتے ہیں جی، انہوں کا ریٹ پوچھنا ہے کہ ریٹ مانگ رہی ہے۔ 6 بکرے کھڑے نے۔ عابد بھائی، یہاں کا وزن کتنا ہے بکرا کا؟ 65 کلو۔ 70-72 کلو وزن ہے۔ اچھا، کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ 95 ہزار کرتے پہنے۔ فائنل کیا ریٹ ہوتا انہوں کا؟ 85 ہزار پٹھے نو۔ 85 ہزار پٹھے منہ دو دند نے کہ چوگے نے؟ دو بکرے چار دند نے، باقی چار بکرے دھوندے نے۔ فائنل کیا ڈیمانڈ کر سو انہوں کی؟ 85 ہزار روپیہ فائنل ہے پیا۔ اچھا، ماشاء اللہ اچھا، نمبر بلا عابد بھائی اپنا۔ 98-94-94-84-483 ٹھیک ہے، یہ بکرے نے جی۔ ٹھیک ہے، اس بعد اگے چل کے تمہیں میں ہور چیک کروا دینا۔ یہ ویکو جی، اس بعد ماشاء اللہ یہ بکرے بھی دوندے کسی اس قربانی لگن والے نے۔ لالا کتنے بکرے نے پہ؟ 5 بکرے نے ماشاء اللہ۔ اچھا، ایک چوکا ہے، باقی دوندے نے 3 بکرے ہیں۔ 4 بکرے دوندے نے، ایک چوکا ہے۔ کیا کر سو انہیں فائنل ریٹ ستا جی؟ مل 95 ہزار۔ فائنل ریٹ کیا کر سو فائنل؟ فائنل 85 ہزار دے سو۔ 85، کوئی کمی پیش نہیں ہونی۔ 85 بچ 85 ہزار بھی کوئی کمی پیش نہیں ہونی۔ کنا وزن اسی نام دا زندہ اس ٹائم؟ زندہ کسی دا 65 کلو، کسی دا 60 کلو۔ کسی دا 65، کسی دا 60 کلو وزن ہے۔ ٹھیک ہے، نمبر بول اپنا۔ 0300 پورا 699-29-29-64-64 ٹھیک ہے۔ 5 بکرے نے جی 85 ہزار پٹھا کیا بھائی نے، 60-65 کلو وزن دس رہا ہے۔ ٹھیک ہے نا، ایک چوکا ہے، باقی 4 دوندے بکرے نے۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد اگے چل کے تم چیک کرنا نا، 80 بکرے نے ٹوٹلی۔ اگے چلنے ہیں جی، منڈی پوری دا تم ریٹ چیک کرانا، منڈی دا وزٹ کرانا۔ ان شاء اللہ ویڈیو دا نارمل ویڈیو مس نہیں کرنی میرا بھائی۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد تمہیں میں کچھ جانور بھی کھڑے نے۔ یہ بکرے جی ماشاء اللہ، اگلے سال والے نے۔ یہ کتنے ہیں بھائی؟ 5 5 ہیں۔ کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ ریٹ ہے 50 ہزار۔ 50 ہزار نو فائنل کیا اسے؟ 45 ہزار۔ 45 ہزار پٹھن جناب بھائی کہہ رہی نے۔ پینتالیس ہزار۔ کتنی عمر ہے انہوں کی؟ 6-6 مہینے۔ 5 تو 6 مہینے۔ موبائل نمبر بول اپنا۔ 4-4-43-43-700 پورا۔ بھائی کا نمبر جی کیا ریٹ ہے؟ 65 ہزار۔ کھیرا ہے؟ کھیرا۔ اچھا، 65 ہزار فائنل کیا ریٹ ہے؟ 60 ہزار پٹھے نو۔ 60 ہزار ماشاء اللہ، منہ چیک کروا دے۔ کچا کھیرا ہے سر جی، کھیرا۔ نمبر بول اپنا، نمبر بول۔ نمبر کوئی نہیں، نمبر اس بھائی کو نہیں آئے گا جی، نمبر تو میں اپنا دے دینا۔ 0319-85-57-75-53۔ ہاں، 85-57-53۔ ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی، ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ جی۔ کتنی عمر ہے جی؟ 4 مہینے عمر ہے بھائی۔ فائنل کیا ریٹ ہے دا؟ 45 ہزار روپیہ جناب، پیار محبت ہو جائے سی فائنل ریٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نا، ماشاء اللہ جانور اچھا ہے، ماشاء اللہ خوبصورت ہے۔
نمبر جناب جہاں یہ دس دیتا 0319585538 اس نمبر سے رابطہ کرنا ہے، یہ بچہ مل جائے سی ٹھیک ہے نا۔ اس بعد اس بھائی کو ماشاء اللہ جانور نے لاہور چ بھائی نہیں نہیں ایسا تیرے کو ہاں سر بول دینا۔ کتنے بکرے کھسی نے سارے؟ پانچ بکرے۔ پانچ بکرے یہ خریدے نے آپ یا اپنے گھر دے نے؟ گھر دے نے ماشاء اللہ جی۔ یہ جوڑا بھی ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ بکرا بھی چٹا دیو ماشاء اللہ۔ دھندے نے چوکے نے کیا ریٹ ہو سی نہ ₹65,000 پٹا فائنل کے ریٹ ہے؟ فائنل کمی پیش کر لے سم موقع تے۔ اچھا موقع تے کمی پیشی ہو جاسی۔ نمبر بول اپنا 0307 چوکا چھکے تو کوئی جانور نہیں نہ دھندے دھندے نے ٹھیک ہے 0307 کٹھے کریں استاد ایک تھان دے نو 0307 2418 371 بھائی دا نمبر جے اے جانور بھائی کول نے ریٹ مانگ رہے جی 71 فتح دینا ماشاء اللہ جی۔ حاصل پور تو ریاشی نے تے بکرے نہ کھولنا ماشاء اللہ موٹے تازے بکرے نے جی۔ اس تو بعد اس تو بعد یہ 2000 کے جناب 25 کی قربانی لگن لگے اگلے سال والے ماشاء اللہ جی۔ انہوں کا کیا ریٹ منگتے پے نے؟ 26,000 26,000 روپئے بھائی پٹھے تو منگ رہے ہیں۔ فائنل کے ریٹ ہے 20,000 20,000 پٹھے جی 26 مانگ رہے ہیں 20,000 کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے نا۔ یہاں کا کیا ریٹ ہے؟ اچھا اپنا نمبر بول دو۔ 1675 ٹھیک ہے۔ یہ جناب بھائی کو جانور نے ماشاء اللہ 20,000 ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد یہ جانور کھڑے ہیں جی نارمل رینج آ رہے جی۔ ندیم بھائی ندیم کتنے بکرے نے جی؟ پانچ بکرے نے۔ کھسی دوندے نے؟ دوندے کھسی نہیں اچھا ٹھیک ہے کھسی ہیں لگے ہوئے ہیں ٹھیک ہے نہیں چمک تو واقعی ہی ہے یعنی کہ ٹیکے لگے ہوئے نا جی کھسی ہوئے ہوئے نہیں نے بھائی۔ ندیم بھائی کیا ریٹ ہے انہاں دا؟ ریٹ بالکل جی ہے کیا جائز ہے؟ اچھا 46 اپنے چینل واسطے جڑے تیرا خریدے نا ہاں 35,000 دے سو اجا مگر 40,000 تے کلا ہی بھی 35,000 کلا لے سی 40,000 ٹھیک ہے 35,000 پٹھے جناب بھائی کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے نا۔ نمبر یہ تیرے آئے 0302 2 45 70 45 70 399 پوری منڈی دے بھائی دا تینو ریٹ نہیں ملنا ہی نہیں واقعی نہیں ملنا۔ ندیم بھائی دی آفر ہے جی۔ اس تو بعد اگے چلنے ہیں جی۔ جانور کافی زیادہ نے اج منڈی دے وچ ماشاء اللہ۔ یہ جناب ماشاء اللہ جی بچے کھلوتے نے بھائی کو مکھی چینے ماشاء اللہ بہت ہی پیارے بچے نے چھ بچے کھلے چھ نے پہ چھ بچے نے ماشاء اللہ کیا ریٹ مانگ رہے ہیں چھ بچے کا؟ 32,000 فائنل کیا ریٹ ہے؟ فائنل 58,500 روپئے بھائی کہہ رہی ہے ٹھیک ہے نا۔ کن عمر ہو سی نہ دی؟ 4-5 مہینے ہے بھائی 4-5 ماہ عمر ہے جناب 58,500 روپئے ریٹ ہے ٹھیک ہے نا۔ نمبر بول رہے اپنا 8-61-5500 یہ جناب بھائی کا نمبر ہے بھی اور بچے نے ماشاء اللہ اچھا کر لو جی۔ بسم اللہ پڑھ کے آؤ تو بسم اللہ پڑھ کے پیو چاچا پیوے چایا پیوے پامے نال کا چل کے تمہیں میں ہور چا کروا دینا ماشاء اللہ۔ یہ جانور کھڑے نے یہ کتنے نے بھائی؟ 4 بکرے 4 نے 4 کا کیا ریٹ منگتا بھی؟ ہاں جی 40,000 فائنل کے ریٹ ہے؟ فائنل کے ریٹ ہے 37,000
ہزار نو سینتی ہزار جناب فائنل ہے سینتی ہزار نو موبائل نمبر بلا لال اپنا ایک پچاسی انانوے سات سو نو بھائی کا نمبر جی ٹھیک ہے نا باقی جانور بھائی کو کھلوتے ہیں ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک کرنا شیئر کرنا دوستوں میں اس تو بعد ایک نئی ویڈیو دوستوں نے ملاقات کر سکتا تمام دوستوں سے اجازت چاہنا جی باقی کسی بھائی تو جانور خریدنا اپنی ذمہ داری اور اپنی گارنٹی سے جانور ماشاء اللہ خریدنا ہے جی ٹھیک ہے نا میرا بھائی.